دارالحکومت اسلام آباد سے, جہاں کا رہائشی صدیق سانی 55 سال سے انصاف کا منتظر ہے لیکن ابھی تک اسے انصاف نہیں مل سکا. 1962 میں حکومت نے صدیق سانی سے زمین حاصل کی اور زمین کے بدلے پلاٹ دینے کا مطالبہ کیا. جہانگیر اسلام ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید تفصیلات دیں گے. جہانگیر, کیا کیس ہے ان کا اور کیا یہ کہتے ہیں؟ جی, محمد شخص ہیں, 70 سالہ صدیق سائی ہیں, جو کہ 55 سال سے اپنے انصاف کے لیے جو ہے وہ در در ٹھوکریں کھا رہے ہیں. بل آتے گزشتہ 5 سال سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی چکر لگانے پر مجبور ہیں, لیکن اس کے علاوہ جو ہے اب تک جو ہے ان کو صرف عدالتی تاریخ اور انصاف کے آرڈر کے علاوہ اس کچھ نہیں مل سکا. سی بی اے کے چیئرمین کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے گزشتہ سماعتوں میں احکامات جاری کیے تھے کہ اس کو پلاٹ جو ہے دیے جائیں, لیکن اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا. اب سی بی اے چیئرمین کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت دی جاری ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کو کب تک جو ہے فلاٹ کا اصول سے جو فلاٹ کا بدلہ دیا جائے گا. جی, شکریہ آپ کا جہانگیر اسلام. شادی کرنے والے میاں بیوی کو ہی قید کر لیا, طلاق کا